खुदावंद का शुक्र हो जो हमेशा हमें शादियाना बजाने की तौफीक देता है, जो हमेशा हमें फतह से बढ़कर गलबा देता है। वो एक भी जंग नहीं हारता। हाँ, वो एक भी जंग नहीं हारता। कोई ऐसी जंग बताएं जहां वो हारा हो। मैं साबित करूंगी कि खुदा उसमें नहीं था। जो भी जंग हम हारते हैं वो उसमें शामिल नहीं होता, क्योंकि वो कभी भी कोई भी जंग नहीं हारता। तो खुदा के रूह ने मुझसे एक बार कहा और मैंने उसे 2 बार सुना। ताकत खुदावंदों के खुदा की तरफ से है। उसने एक बार कहा और मैंने 2 बार सुना। ताकत खुदावंदों के खुदा की तरफ से है। अजीजों, आज जब आप बेदार हुए तो एक नए दिन में बेदार हुए, एक नए दौर में, एक नए दिन में, जहां आप बहुत कुछ होंगे, जहां आपको बहुत कुछ होना है और अमली तौर पर इतने मुतहरक होना है कि आपकी तमाम रूहानी सोच, तमाम रूहानी ख्याल बुलंद हों। आपके तमाम रूहानी ख्याल बुलंद हों और काम करें। जाएं और अपना रूहानी ग्रिड देखें, ग्रिड को देखें। और इसीलिए हम हर रोज दुआ करते हैं और हम दिन रात दुआ करते हैं। और जब हम रात को दुआ करते हैं तो आपका ग्रिड, जो कि आपकी तकनीकी मदद होती है, क्या होती है? आपकी तकनीकी मदद होती है। आपका ग्रिड क्या है? लोग इसका जवाब नहीं देते क्योंकि वो गूंगे और बहरे होते हैं। अगर आप एक टेक्नीशियन के तौर पर काम करते हैं वाईफाई और सिक्योरिटी सिस्टम के साथ, तो आप जानते होंगे कि ग्रिड क्या है, क्योंकि ये ग्रिड आपकी पूरी ऑर्गेनाइजेशन को मदद फराहम करता है। क्या ये सच है? आपके पास बिजली का ग्रिड होता है और इस तरह की दीगर चीजें जो आपके पूरे निजाम को मदद फराहम करती हैं। तमाम चैनल्स और उनकी फ्रीक्वेंसी, हर चीज बिल्डिंग में आती है और हम इसे इलेक्ट्रिकल सप्लाई बॉक्स कहते हैं। हमारे पास ये बॉक्स होता है जो दीवार पर लगा होता है। उस बॉक्स में वोल्टेज को मुतवाज़िन रखने के लिए बहुत सी चीजें होती हैं जो आपको बताती हैं कि इससे आपको मदद मिलती है, कि इस निशान का ये मतलब है और इस निशान का ये मतलब है, और इस बटन से पावर ऑन होती है। तो ये है जो होता है। और अगर उस इलाके में कोई मसला होता है तो उस लम्हे क्या होता है? तो अब देखते हैं कि अचानक रोशनियां यूं चमकती हैं, उनमें तात्तुल आता है और वाईफाई और इंटरनेट तात्तुल का शिकार होता है। अब अगर यहाँ पर कोई ऐसी चीज ना हो जिसे सर्च प्रोटेक्टर कहते हैं, अगर वहां पर सर्च प्रोटेक्टर ना हो, आपकी तमाम जरूरी बरकी चीजें, जब ये करंट उस इमारत में से गुजरेगा या उस इलाके में से उसकी जो भी कीमत हो, आप उन तमाम को खो बैठेंगे। आप कहेंगे उन चीजों का इस सारी बात से क्या ताल्लुक है? आपकी जिंदगी के दौरान क्या आप इसके लिए तैयार हैं? आपकी रात के दौरान, मुख्तलिफ अदवार के दौरान ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो ग्रिड से टकराती हैं। बहुत सी चीजें आपसे टकराती हैं। बहुत सी चीजें आपके ग्रिड से टकराती हैं। बहुत सी चीजें आपकी बर्दाश्त को परखती हैं। क्या आप इसे समझ रहे हैं? क्या आप समझ रहे हैं? मुख्तलिफ तीर, मुख्तलिफ इम्तिहान, मुख्तलिफ आजमाइशें। तो जैसे ये फितरी दुनिया में होता है, वैसे ही रूहानी दुनिया में होता है। ये जैसे रूहानियत में है, वैसे ही जिस्मानी तौर पर है, क्योंकि जो कुछ यहाँ पर होता है वो इसका रद्द-ए-अमल होता है जो वहाँ पर होता है। जो कुछ यहाँ पर होता है वो उसका अक्स होता है जो रूह में होता है। तो खुदा ने मुझे दिखाना शुरू किया और मैंने पूछना शुरू किया कि खास हिस्से में ये सब कुछ कैसे हो सकता है। तो मैंने पूछा, क्या इसकी कोई वजह तूफान है? तो क्या वजह है कि कुछ चमकता है या फिर पावर कम होती है? गौर करें, पावर
कम होती है, और जब पावर कम होती है, क्या आप समझ रहे हैं, तो ये किसी चीज के नुकसान की वजह बनती है, आपकी इमारत में, आपके ग्रिड में। क्या आप इस चीज को समझ गए? जब भी कुछ ऐसा होता है, आपकी लाइट बंद हो जाती है और आपका एयर कंडीशन ज़ुज़ुज़ुज़ु करता है। जो भी चीज पावर ग्रिड के साथ जुड़ी होती है, कारकर्दगी में तनस्ली के तजुर्बात, अगर आपके पास सर्च प्रोटेक्टर नहीं है, कोई आरसी चीज नहीं, कोई भी आरसी चीज नहीं, बल्कि अगर आपके पास हकीकी सर्च प्रोटेक्टर नहीं है, तो आप जानेंगे कि बहुत ज्यादा नुकसान होगा आपकी जिंदगी में। खुदावंद मेरी मदद कर। गौर से सुने, कुछ ऐसा होगा जिससे आप मुतासिर होंगे, यानी हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर या मदरबोर्ड, क्या आप समझ रहे हैं, ये टकराता है और नुकसान हो जाता है। तो बाज़ औक़ात लोगों को क्या करना होता है, मैं बताती हूँ। जो टेक्नीशियंस मौजूद होते हैं, उन्हें कुछ करना होता है कि जब ऐसा कोई झटका लगे तो वो तमाम चीज़ों को जाकर देखें। और बाज़ औक़ात ये उस वक्त होता है जब हम कहते हैं ठीक है, 5 4 3 2 1, और आप अचानक देखते हैं क्या होता है। और अगर वहां पर दुआ या जंगजू ना हो, मिसाल के तौर पर मैं एक शाम की बात बताती हूँ। हमें लग रहा था कि हम सबको दुआ करनी चाहिए, और कुछ लोगों ने कहा ठीक है, बाद में फिर कर लेंगे। और उसके 1 सेकंड के बाद ये धमाका हुआ और सारी चीजें बंद हो गईं। और मैं आपकी जिंदगी में सब कुछ साबित करना चाहती हूँ, क्योंकि उस वक्त शिफायत करने वाले मुसलसल दुआ कर रहे होते हैं, क्योंकि लोग जूम पर दुआ कर रहे होते हैं। दुआया जंगजू जूम पर दुआ कर रहे होते हैं, दुआया फौज दुआ कर रही होती है। क्या आप समझ रहे हैं? ये इस तरह काम करता है। लोग आते और कहते हैं कि कुछ ऐसा धमाका हुआ और हमारे तमाम कंप्यूटर्स बंद हो गए, उनमें कहीं से बिजली नहीं आ रही। और फिर वो 1 मिनट बाद आकर मुझसे कहते हैं, मगर कोई नुकसान नहीं हुआ क्योंकि यीशु यहाँ मौजूद है। हर चीज वापस ठीक हो जाती है। मैं आपको कुछ दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। ईमानदारों और रास्तबाजों पर बहुत सी आजमाइशी, मुश्किलात और इम्तिहानात आते हैं, मगर जब आप दुआ करते हैं, जब आप दुआ करते हैं, जब आप मस्बा के सामने आते हैं और आप बाकी सब चीजों को पीछे छोड़ते हैं, आप ये नहीं बताते आप क्यों दुआ कर रहे हैं। वो कहते हैं आप क्या कह रहे हैं, तो हम रूहानी जुबान में दुआ कर रहे होते हैं। हम वो जुबान जिस जुबान के जरिए रूहुल कुद्स सब कुछ करता है, हम दुआ करते रहते हैं। हम इस तरह से दुआ करते हैं और हम कहते हैं, इसलिए पौलुस कहता है गैर जुबानें बोलो अगर रूह में दुआ करते हो। वो करंथियों की किताब में कहता है मैं रोज दुआ करता हूँ, और फिर उसने ये भी कहा मैं समझ के साथ दुआ करता हूँ, मैं रूह के साथ दुआ करूंगा, मैं रूह के साथ भी दुआ करूंगा और मैं समझ के साथ भी दुआ करूंगा। मैं गैर जुबानें बोलूंगा, मैं रूहुल कुद्स की जुबान बोलूंगा, और फिर मैं काबिल समझ जुबानों में भी दुआ करूंगा। हमें किसी तर्जुमान की जरूरत नहीं, हमें उसकी जरूरत नहीं है। तो कोई कहता है अगर तर्जुमान ना हो तो फिर क्या होगा? अगर हम सब मुत्तफिक होते हैं कि हम रूह में दुआ करेंगे, तो फिर हमें तर्जुमान की जरूरत नहीं। लेकिन अगर कोई खड़ा होता है और कहना शुरू करता है, तो हमें जानना होगा आप क्या कह रहे हैं। अगर हमारे दरमियान कोई ऐसा हो जो उसे ना समझता हो, फिर हमें कहने की जरूरत है कि खुदा आप सबसे ये कह रहा है कि अपना मुंह खोलें और उसकी तमजीद करें। तो हम ऐसे वक्त में अभी हैं जब आप रूह में दुआ करें और समझ के साथ दुआ करें। जब आप रूह में दुआ करते हैं तो जंग मुकम्मल होती है, क्योंकि खुदा का रूह शिफायत करता है। वो जानता है कि आप किसके लिए दुआ कर रहे हैं। बाज़ औक़ात आप अपनी अमूमी ज़ुबान में दुआ करते हैं,
ہم اس پر بہت سے سیشنز کریں گے، مگر جب آپ دعا کریں تو اپنے ذہن کے ساتھ دعا کریں۔ مگر جب آپ روح میں دعا کرتے ہیں تو آپ مسیح کے ذہن کے ساتھ دعا کرتے ہیں۔ روح القدس کے ذہن میں بعض اوقات جب آپ اپنی فطری زبان میں دعا کرتے ہیں تو آپ سوچتے ہیں کہ خدا سے اب آگے کیا کہنا ہے۔ او خداوند تو یہ بھی جانتا ہے، یہ بھی جانتا ہے، جو بھی ہے بجلی اور روشنی کے بارے میں، نیو یارک کی روشنی کے بارے میں، خداوند تو کیلیفورنیا پاور لائٹ کے بارے میں جانتا ہے، تو سب جانتا ہے۔ تو آپ گمراہ ہو جاتے ہیں اپنی فطری زبان میں۔ اس لیے پولوس نے کہا، میں چاہتا ہوں کہ تم بیگانہ زبانوں میں دعا کرو، تم غیر زبانیں بولو۔ اور پھر وہ کہتا ہے، میں چاہتا ہوں تم نبوتیں کرو۔ تو بعض اوقات روح کی زبان میں آپ نبوتی چیزوں کا اعلان کرتے ہیں اور آپ جانتے بھی نہیں ہوتے، آپ کو احساس بھی نہیں ہوتا، آپ کو معلوم بھی نہیں ہوتا کہ آپ 2025 کے بارے میں بات کر رہے ہیں، 26 کے بارے میں بات کر رہے ہیں، جبکہ آپ 2024 میں موجود ہیں۔ آپ نہیں جانتے، جب آپ غیر زبان میں دعا کرتے ہیں تو 2025 کے بارے میں آپ بہت سی چیزوں کو دیکھتے ہیں۔ اور آج میں کچھ کہنا چاہتی ہوں، میں خداوند کے روح میں کچھ ظاہر کرنا چاہتی ہوں۔ خدا کے روح نے مجھ سے کہا کہ لوگوں کو یہ بتاؤں کہ 2025 کے لیے تیار ہونا شروع کریں، آپ خود کو تیار کریں اسی وقت۔ اور اس نے کہا کہ تم اکتوبر، نومبر اور دسمبر تک کا انتظار نہیں کر سکتے، آپ آخری رات تک انتظار نہیں کر سکتے۔ ضرورت ہے کہ آپ بیدار ہوں، اپنی زندگی کے بارے میں غور کریں۔ تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آپ نبوتی عجائب اور نشان کی بات کیوں کرتی ہیں؟ آمین۔ 2025 کے لیے میں اسے دیکھ رہی ہوں، تعریف ہو، آمین۔ مگر آپ اس کے بارے میں کیوں بات کرتی ہیں؟ میں اس لیے بات کرتی ہوں کہ خدا کہتا ہے کہ اس کے لیے تیار رہو۔ اس لیے میں 2025 کے لیے نبوتی نشانوں اور عجائب کی بات کرتی ہوں، کیونکہ آپ کو تیار ہونے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ طوفان کے لیے تیاری نہیں کرتے تو وہ آپ کو گرا دے گی، آپ مشکل میں آ جائیں گے، آپ کی حفاظتی چیزیں کام نہیں کریں گی، آپ کوئی چھاتا نہیں لیں گے، آپ کسی قسم کے خاص چشمے نہیں پہنیں گے اور وہ آندھی آ جائے گی۔ تو خدا کا روح آپ کو تنبیہ کرتا ہے، خدا کا روح آپ کو پہلے بتاتا ہے کہ آپ نہیں جانتے کہ جب بھی کبھی کوئی طوفان آتا ہے تو پہلے تنبیہ کی جاتی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ موسمیاتی ماہرین کیا کام کرتے ہیں؟ کہ آپ کو پیشگی موسم کے بارے میں بتائیں، موسم کے بارے میں بات کریں۔ کیا آپ نے کبھی ایسا سنا ہے؟ پیشگی اطلاع دی جاتی ہے، یہ ایک نبوت کی طرف اشارہ ہے۔ کیا آپ کو پتا ہے کہ آگے کیا ہونے والا ہے؟ آگے کیا ہونے والا ہے؟ مجھے بعد میں بتانے کی ضرورت نہیں کہ پہلے بتانے کی ضرورت ہے۔ خدا کی تعریف ہو، خدا کی تعریف ہو، آمین۔ ہم تیاری کر رہے ہیں، ہاللویا، اس لیے کہ ہم جانیں کہ خدا کیا کرنے والا ہے، ہم جانیں کہ ہمیں تیار ہونا ہے بنا کسی شک کے۔ خدا کا روح بتاتا ہے کہ وہ کیا کرنے والا ہے اس رات، اس ہفتے۔ تو میں چاہتی ہوں کہ کلیسیا خود کو تیار کرے اس وقت سے پہلے۔ اب میری یہ بات یاد رکھیں، اور میں کچھ باتیں بعد میں بتانے والی ہوں۔ اور خداوند کے روح نے مجھ سے آخری وقت کے بارے میں بات کی، اس نے کنواریوں کے بارے میں بات کی۔ خدا کی تعریف ہو۔ اور ہم جانتے ہیں سب کنواریاں تھیں، مگر 5 عقل مند تھیں اور 5 بے وقوف تھیں۔ ان سب کے پاس مشلیں تھیں، مگر کچھ کے پاس تیل تھا اور کچھ کے پاس نہیں تھا۔ اس وقت کو نظر انداز نہ کریں، یہ وقت ہے کہ ہم دعا کریں۔ میں آپ سے بات کر رہی ہوں، میں آپ کو ابھی یہ بتا رہی ہوں جو خدا کے روح نے مجھ سے کہا اس تیل کے بارے میں، اس تیل کے بارے میں، اور میں اسے آپ پر ظاہر کرنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ اس وقت میں یہ سمجھ نہیں رکھیں گے کہ اس وقت کیا ہو رہا ہے تو آپ بہت پیچھے رہ جائیں گے، آپ تباہ ہو جائیں گے، آپ باہر نکال دیے جائیں گے، آپ سب کچھ کھو دیں گے۔ سب مل کر کہیں ابلیس جھوٹا ہے۔ تو خدا مجھ سے کہہ رہا ہے
کہ تیار ہوں، خود کو صحیح کریں، اپنے گھر کو صحیح کریں، کیونکہ میں واپس آ رہا ہوں، میں واپس آ رہا ہوں۔ یسوع بہت جلد آ رہا ہے۔ میں صرف کلیسیا کے اٹھائے جانے کی بات نہیں کر رہی، دیکھیں میں اس کے جلد آنے کی بات کر رہی ہوں، جب وہ فتح کرنے آئے گا، اور یہ فتح سے بڑھ کر غلبہ ہے۔ تو کوئی کہتا ہے کہ پھر ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ دیکھیں اس نے کہا کہ جب تک میں نہیں آتا تو مشغول رہو، میں آنے والا ہوں، مگر جب تک میں نہیں آتا خود کو تیار کرو، اپنی تیاری کرو، خود کو ایسے مقام پر لاؤ جہاں تم تیار ہو۔ تو جب آپ آخری دنوں کی بات کرتے ہیں اور اخیر زمانے کی، تو اس کے لیے یونانی لفظ ہے ایکسچیٹوس۔ کچھ لوگ اسے ایکسکریٹوس کہتے ہیں، کچھ لوگ اسے ایکسوٹوس کہتے ہیں، جہاں سے لفظ ایک ایکسٹرالوجی آیا ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ آسان لفظوں میں اس کا مطلب ہے آخری وقت، آخری جگہ میں ہونا۔ کیا آپ سمجھ رہے ہیں؟ مگر ہم عموماً اس میں وقت کی بات کرتے ہیں۔ کیا آپ سمجھ رہے ہیں؟ عمومی طور پر یہ وقت کی بات ہے، یہ وقت کے دورانیے کی بات ہے، اس وقت کی جس میں آپ داخل ہونے والے ہیں۔ تو شاید یہ آخری گھڑی ہو اور آخری وقت ہو، آخری لمحہ، آخری گھڑی ہو۔ کیا آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو خدا کے روح نے مجھ سے کہا، حتیٰ کہ پولوس جب یہ لکھ رہا تھا تو اس کلیسیا سے کہا کہ یہ آخری وقت ہے۔ جب میں تمہیں لکھ رہا ہوں، دوسرے لفظوں میں انہوں نے پولوس سے اس آخری وقت کے بارے میں سنا۔ آپ کو اسے سمجھنا ہے، اور میں آپ کو اس وقت بتانا چاہتی ہوں، میں آپ کو آخری وقت کے بارے میں بتاؤں گی۔ میں 2 بار پہلے بتا چکی ہوں، مگر آخری بار اب میں بتا رہی ہوں، اور یہ بتانے کا ایک طریقہ ہے جو اشارہ کرتا ہے۔ یہ ایک تنبیہ ہے، ایک تنبیہ، یہ ایک تنبیہ ہے، یہ بات کرنے کا ایک طریقہ ہے جس میں تنبیہ ہے۔ آپ کو تنبیہ کی جاتی ہے، آپ کو پہلے سے بتایا گیا ہے۔ میرے پاس اتنا وقت نہیں رہا کہ میں بار بار ABCDEFG دہراتی رہوں، یا پھر JKLMNOP۔ اب آپ کو جاننے کی ضرورت ہے WXY اور Z۔ اب آپ کو اسے جاننا ہے۔ تو خدا کلیسیا سے کہتا ہے، میں چاہتا ہوں کہ تم تیار رہو۔ نبیوں کا مقصد یہ تھا۔ جب ہم اس دور میں نبوت کرتے ہیں تو اس کا مقصد آپ کو ڈرانا نہیں، یہ آپ کو خوف میں مبتلا کرنا نہیں، خوف پیدا کرنا نہیں، بلکہ اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ دعا میں مشغول ہوں۔ آمین۔ مجھے امید ہے کہ آپ اس کے لیے تیار ہوں گے۔ یہ کسی قسم کا خوف پیدا کرنا نہیں، بلکہ اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ دعا میں مشغول ہوں۔ اور بس اس لیے خدا یہ کہنا چاہتا ہے، اس لیے یہ نبوتیں ہیں، اور لوگ کہتے ہیں کہ تمام نبی نبوتیں کرتے رہتے ہیں اور وہ بس بدروحوں کے حوالے سے دعا کرتے ہیں۔ دیکھیں ایسا نہیں ہے۔ ہم کہتے ہیں خداوند یوں فرماتا ہے، اور جب ہم کہتے ہیں خداوند یوں فرماتا ہے تو ہم دعا کرتے ہیں۔ جب بھی میں یہاں آتی ہوں تو آپ مجھے دعا کرتا پاتے ہیں۔ ہم دعا کے لیے آتے ہیں، ہم دعا کرتے ہوئے جاتے ہیں، اور جب ہم باہر ہوتے ہیں تب بھی دعا کرتے ہیں۔ اس سے بڑی حماقت نہیں ہوگی کہ آپ نبوت کریں کہ آگ اور گندھک نازل ہونے والی ہے، اور آپ تب بھی اسی شہر میں ہوں اور آگ نازل ہو جائے اور آپ دعا نہ کر رہے ہوں۔ اگر آگ اور گندھک آپ کے شہر پر نازل ہوتی ہے اور آپ اس شہر میں رہ رہے ہیں تو مجھے دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم اسے روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو خدا کلیسیا سے کہہ رہا ہے کہ دعا کرو، جاگتے رہو اور دعا کرو، جاگتے رہو اور دعا کرو، جبکہ وقت قریب ہے۔ اپنی آنکھیں کھولیں اور دیکھیں، اپنے ارد گرد دیکھیں۔ تو یسوع نے بہت سے نشان دیے ان وقتوں کے بارے میں جو آنے والے ہیں، اور اس نے ہمیں کہا جاگتے رہو اور دعا کرو اور خود کو تیار کرو۔ مگر اب میں ایک بات بتانا چاہتی ہوں، غور کریں، تیاری کے وقت میں بہت سی بدی کی چیزیں اٹھ کھڑی ہوں گی۔
اس وقت دنیا میں بہت سی بدی کی قوتیں موجود ہیں. میں بتا رہی ہوں کہ ہمیں کیوں دعا کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جب آپ 2025 میں داخل ہوتے ہیں، سنیں خدا کا کلام کیا کہتا ہے. اور میں بتانا چاہتی ہوں، میں پہلے ہی 2025 میں ہوں، پہلے بھی 2027 میں ہوں، میں 2030 کو دیکھ رہی ہوں، 2030 کو دیکھ رہی ہوں. اگر یسوع تب تک نہیں آتا، کیا آپ سمجھ رہے ہیں؟ کیا آپ کو کچھ اندازہ ہے کہ یہ کس طرح کا نظر آتا ہے؟ تو یاد رکھیں کہ یسایہ نے یہ نبوت کی کہ تاریکی نے زمین کو چھپا لیا اور یہ تاریکی لوگوں پر چھائی ہے. کیا آپ اس وقت دنیا کی تصویر دیکھتے ہیں؟ یہ بدی سے بھری ہوئی ہے، یہ بدی سے بھری ہوئی ہے، یہ تاریکی سے بھری ہوئی ہے. میں چاہتی ہوں کہ آپ میرے ساتھ اس طرح سوچیں، کیونکہ آپ صرف جادوگری کی قوتوں کے ساتھ نہیں لڑ رہے، یا یہ کہ یہ جادوگر کون ہے یا کون جادوگر نہیں ہے، اور کون عامل ہے اور کون جھوٹا نبی ہے. انہوں نے اپنے پلیٹ فارم بنائے ہیں اور وہ لوگوں کو بلاتے ہیں. تو جب ہم اس پر غور کرتے ہیں کہ جھوٹا نبی کون ہے، تو یہ حیران کن ہے. میں آپ سے بات کرنا چاہتی ہوں، کلیسیا اس وقت اس حالت میں ہے کہ ہمیں خدا کے الہی مداخلت کی ضرورت ہے، کیونکہ یاد رکھیں کہ دنیا ایسی چیزوں کو بڑا بنا دیتی ہے جو چھوٹی ہوتی ہیں، اور ان چیزوں کو چھوٹا بنا دیتی ہے جو بڑی ہوتی ہیں. اور یہی کچھ کلیسیا میں ہو رہا ہے، یہی کچھ امریکہ میں ہو رہا ہے. کیا آپ سمجھ رہے ہیں؟ کیا آپ سمجھ رہے ہیں میں کیا کہہ رہی ہوں؟ دیکھیں، امریکہ کے لوگ اس وقت سطحی چیزوں کی گمراہی کا شکار ہیں. آپ سوشل میڈیا پر دیکھیں، بہت سے ایسے لوگ ہیں جو آپ کو کیل ٹھونکنا چاہتے ہیں اور مسلوب کرنا چاہتے ہیں. تو اگر آپ ان کے دائرے میں نہیں ہیں تو آپ پر وہ جادوگری کا یا جھوٹا نبی ہونے کا الزام لگائیں گے. تو جاننے کی ضرورت ہے کہ خدا تیاری کر رہا ہے کہ ان تمام چھوٹے دائروں کو ختم کر دے. کیا آپ سمجھ رہے ہیں؟ میری بات یاد رکھیں، وہ اس سب کو ختم کرنے والا ہے. اور میں نے آپ کو یہ 3 سال پہلے بتایا تھا، اور آپ تمام لوگوں کو دیکھ سکتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے اتحاد بنے ہوئے ہیں. اور اگر خدا نے ان کو نہیں بتایا تو آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد یہ ایک دوسرے کو ختم کر دیں گے. ان کے اپنے حلقوں میں ایک ایسی روح آ جائے گی، کیونکہ ان میں کوئی ایسا ہوگا جو اس جنونیت سے تھک جائے گا، اور جو بھی چیزیں اس میں موجود ہیں، اور وہ اس سب سے تھک جائیں گے اور کہیں گے ذرا 1 منٹ، ان باتوں کی کوئی منطق نہیں بنتی. تو میں امریکہ کے بارے میں جو کہہ رہی ہوں، میں کہہ رہی ہوں ہمیں اسرائیل کے لیے دعا کرنی ہے. اسرائیل حالت جنگ میں ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ مسیحی ہوں اور سو جائیں. اسرائیل حالت جنگ میں ہے، اور امریکہ بھی حالت جنگ میں ہے. آپ بھی حالت جنگ میں ہیں، کلیسیا حالت جنگ میں ہے. تو یہ سب سے گہرا تعلق ہے، کیونکہ یاد رکھیں کہ حماس صرف اسرائیل پر حملہ نہیں کر رہا، بلکہ آپ کا کیا خیال ہے کہ جب وہ یہ ختم کر لیں گے تو پھر وہ سو جائیں گے؟ ان کا مقصد بہت خطرناک ہے، اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں ان کا مقصد کیا ہے. اور وہ نفرت کرتے ہیں، مگر میں کہوں گی کہ وہ ناپسند کرتے ہیں. وہ اسرائیل کو ناپسند کرتے ہیں، امریکہ کو ناپسند کرتے ہیں. جب بھی امریکہ کہتا ہے ہم اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں تو وہ نفرت کرتے ہیں. جب امریکہ کہتا ہے کہ میں اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہوں، جیسے سابقہ صدر نے کہا کہ یروشلم کو ہم دارالخلافہ بناتے ہیں، جو کہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا، اور جب یہ کہا جاتا ہے تو وہ کرتے ہیں ہاں. تو جب ہم 2025 میں داخل ہونے والے ہیں، جب شاگردوں نے پوچھا تو یسوع نے ان سے کہا، کل میں نے آپ کو متی 24 میں سے بتایا تھا، انہوں نے کہا کہ نشان کیا ہوں گے؟ کیا آپ سمجھ گئے؟ ہم کیسے جانیں گے؟ ہم کیسے جانیں گے آخری وقت کے نشان کیا ہوں گے؟ کیا آپ سن رہے ہیں؟ انہوں نے یسوع سے پوچھنا شروع کیا جب وہ زیتون کے پہاڑ پر تھے. متی 24 باب کی 3 آیت، شاگردوں نے الگ اس کے پاس آ کر کہا، ہم کو بتا کہ یہ باتیں کب ہوں گی، اور تیرے آنے اور دنیا کے آخر ہونے کا نشان کیا ہوگا؟
तेरे आने का निशान क्या होगा और दुनिया के आखिर का। और यीशु ने क्या जवाब दिया, आप इस पर गौर करें। मैं आपको बताना चाहती हूँ, बाद में कुछ खानदानों के लिए दुआ करूंगी, उसके बाद मैं कुछ खानदानों के लिए दुआ करूंगी। इसलिए आप हमारे साथ जुड़े रहें, इस लिंक को शेयर करें, इसे अपने दोस्तों को भेजें, अपने साथ काम करने वालों को भेजें, दूसरे लोगों को भेजें, इसे अपने पेज पर शेयर करें। हर किसी को ये कलाम सुनने की जरूरत है। खुदा के रूह ने आकर मुझसे कहा कि लोगों को बताओ कि मैं जल्द आने वाला हूँ, मैं बहुत जल्द आने वाला हूँ, और लोगों के लिए ये वक्त है कि तैयार रहें। अब ज्यादा वक्त नहीं बचा, आपको पहले से तैयार होना होगा। मैं कुछ चीजें बताना चाहती हूँ। इससे पहले कि आज मैं इख्तिताम करूं, मैं आपको कुछ चीजें दिखाना चाहती हूँ। इससे पहले कि आज का पैगाम खत्म करूं, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि आप समझें। अजीजों, गौर से सुने, मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ। मैं इसमें थोड़ी गर्मजोशी लाना चाहती हूँ। ये इसलिए है कि खुदा हम पर कुछ जाहिर करने को है, क्योंकि रात में जाना एक बात है और रात में जाना जबकि रोशनी ना हो एक और बात है। रात में दाखिल होना एक बात है, मगर रात में बिना रोशनी के दाखिल होना और बात है। रात में जाने के लिए आगे बढ़ें, मगर याद रखें कि जब आप तारीक दौर से गुजरते हैं, आपके पास रोशनी हो, आप पूरी तरह से रोशन हो, आप पूरी तरह से महफूज हो और आपकी रहनुमाई के लिए कुछ मौजूद हो। आपको सिमत दिखाने के लिए सिमत नुमा मौजूद हो। क्या आप मेरी बात सुन रहे हैं? तो याद रखें कि आप दुनिया का नूर हैं। जहां आप होते हैं वहां पे तारीकी नहीं होती। तारीकी में खुदा का नूर चमकता है। हमने बड़ी रोशनी देखी है। यीशु हमारी रोटी है, यीशु हमारी रोशनी है और मसीह हमारे अंदर है। तो रोशनी इसलिए आती है कि वो चीजों को रोशन करे, ताकि मुकाशफा लाए, ताकि सिमत दिखाए। क्या आप समझ रहे हैं? मत्ती 5वें बाब में उसने फरमाया, तुम दुनिया का नूर हो, तुम दुनिया का नमक हो। तो अगर रोशनी मौजूद ना हो तो तारीकी होती है और फिर तारीकी बढ़ती जाती है। तो तारीकी का सिर्फ एक दर्जा नहीं, बल्कि इसके बहुत से दर्जे हैं। तारीकी जमीन को छुपा लेती है और लोगों पर तारीकी बढ़ती है। बढ़ती तारीकी गफलत के बारे में बात करती है। क्या आप मेरी बात समझ रहे हैं? बढ़ती हुई तारीकी गफलत का एक मयार है। गफलत क्या है? गफलत इल्म की अदम मौजूदगी नहीं। गफलत ये है कि इल्म तो मौजूद हो मगर आप उसे इस्तेमाल ना करें, उस तक रसाई ना करें, उसका इतलाक ना करें। गफलत सुने। क्या आप समझ रहे हैं? तो ऐसा नहीं कि ये मौजूद नहीं, ये मौजूद है, मगर आप उसका इतलाक करने से इनकार करते हैं। आप उसे कबूल करने और इस्तेमाल करने से इनकार करते हैं। तो मुझे इसकी परवाह नहीं, भले आप नबूवत करते रहे हो 500 साल पहले। आपको अब इसमें बेहतरी लानी है। क्या आप समझ रहे हैं? मैं कह रही हूं, अगर आप 500 साल पहले नबूवत करते थे और आप अंजीर के दरख्त पर नबूवत करते हैं, क्या आप समझ रहे हैं? अब तक दबूरा एक नबिया थी और उस शहर के दरवाजे पर, और बाइबल बताती है कि एक बड़े दरख्त के नीचे उसका एक दफ्तर था। मगर जब वक्त आया, जब दौर बदला और ये एक मुश्किल वक्त था, तो उसे लड़ाई के लिए जाना पड़ा। क्या आप सुन रहे हैं? तो अगर आप 5000 साल पहले मुबश्शिर थे, क्या आप मेरी बात सुन रहे हैं? और आपने मुबश्शिर का लबादा ओढ़ा हुआ है और आप गौर नहीं करते कि ये बदलने का वक्त है। वक्त बदल चुका है, वक्त बदल रहा है, वक्त बदल चुका है, वक्त बदल रहा है और वक्त बदलने वाला है।